अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना। आंखें बंद कर लें और रो लें, इस इश्क की बस्ती में, इसको आंसुओं की बस्ती में बदल डालें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना। मेरे मौला तू बड़ा है, तू किब्रियाई वाला है, तू अजमतों वाला है। तू देख रहा है कि आज की रात तेरे बंदे तेरे हुजूर फकत मंगते और साहिल बन के आए हैं। हमें किसी अमल पे भरोसा नहीं मौला, हमारा कोई अमल इस काबिल नहीं कि तेरे हुजूर पेश करे, कोई अमल ऐसा नहीं कि उसे अमल का नाम ही दे सके। मेरे मौला हमारा हर अमल जिल्लत और रुसवाई है, हमारा हर अमल जिल्लत और रुसवाई है, हमारा हर अमल जुर्म व खता है, हमारा हर अमल गुनाह है, मासियत है, बेअदबी है। तेरी शान के मुताबिक, तेरी शान के सामने हमारा हर अमल बेअदब, हमारे जबीनों के सजदे भी तेरी अजमत के आगे बेअदबी हैं। मेरे मौला हम तेरी बारगाह में तेरे भिखारी बनकर तुझसे फकत तेरी रहमत का सदका, तेरी रहमत का सवाल करते हैं, तेरे हुजूर तेरी बख्शिश और मग़फ़िरत का सवाल करते हैं। जो लोग आज की रात जमा हैं, मेरे मौला इनमें से एक शख्स भी ऐसा वापस न भेज जिसे तूने सारे गुनाह बख्श न दिए हो। मेरे अल्लाह अपना करम कर, बेबहा करम कर, बेकिनारा करम कर। तेरा बहरे करम बेकिनारा है, तेरी जूदो सखा, तेरी बख्शिश व अता, उसका कोई किनारा नहीं, कोई हद नहीं। मौला इनमें से कोई भी गुनाहों में लथपथ वापस न भेज, सबके गुनाहों के बोझ उतार दे मौला, सबके गुनाहों के बोझ उतार दे। अपनी बख्शिश की बारिश फरमा, अपनी रहमत की बारिश फरमा, सबके नाम अमाल को धो दे, और जैसे माँ के पेट से तू पैदा करता है सबको इस तरह रुखसत कर, इस तरह रुखसत कर। ये जो 10 दिन से मेरे मौला तेरे भिखारी, तेरे आशिक बनने के लिए बैठे हैं, इन्हें अपने इश्क की चिंगारी जला दे, इनके दिलों में अपने इश्क की चिंगारी जला दे, अपने इश्क की चिंगारी जला दे। मेरे मौला इन्हें अपने इश्क की चिंगारी दे दे, हर एक को उसकी बसात के मुताबिक अपना तवक्कुल दे, अपनी रजा दे, अपनी बख्शिश दे, अपनी रहमत अता कर, अपनी कुर्बत अता कर, अपनी मारिफत अता फरमा, अपनी मोहब्बत अता फरमा, अपनी ताअत की तौफीक दे, इबादत की तौफीक दे। गुनाहों से ज़िंदगी को पाक कर दे, हमारी ज़िंदगियों लफ्ज़शों से पाक कर दे, नाफरमानियों से पाक कर दे, मासियतों से पाक कर दे। इस पूरी एतिकाफ गाह पे अपने करम की बारिश कर। आज की रात शर्क से ग़र्ब तक आका अलैहिस्सलाम का जो उम्मती तुझसे जो कुछ मांग रहा है मौला उसको दे दे, करम कर दे। तेरे खजाने में तू सारी कायनात को भी नवाज दे, एक रत्ती बराबर कमी नहीं होगी, मगर जिसको तू रत्ती अपने करम की दे देगा मौला उसकी जिंदगी संवर जाएगी। इनायत कर दे, आका की पूरी उम्मत पे कर दे। वो लोग जो आज की रात तेरे घर का तवाफ कर रहे हैं और तुझे लब्बैक लब्बैक कह के पुकार रहे हैं और शेर काबा में सजदरेज़ हैं, और जो लोग आज की रात गुंबद खजरा के साये में खड़े हैं, हुजूर की जालियां तक रहे हैं, हुजूर पर सलात व सलाम पढ़ रहे हैं, तुझे उन शेर काबा के सजदरेज़ों का वास्ता, शेर काबा के तवाफ करने वालों का वास्ता और गुंबद खजरा के दीदार करने वालों का वास्ता पूरी उम्मत पे करम कर दे। मेरे एक एक बेटे बेटी भाई बहन जवान ये बच्चे आए हैं, बच्चियां आई हैं और वालिदैन छोटे छोटे बच्चे लेके आए हैं, मौला उंगली पकड़ के ले आए हैं। तेरी रहमत इनका सहारा बन जाए, तूने हिदायत दे दे, इन सब की जिंदगियां संवार दे, जिंदगियां संवार दे, इन्हें तकवा दे दे, परहेजगारी दे दे, तकवा परहेजगारी दे दे, ताअत व इबादत दे दे, हुजूर का इश्क व मोहब्बत दे दे, इत्तिबा दे दे, इताअत दे दे, आका अलैहिस्सलाम की वाबस्तगी दे दे, पूरी जिंदगी हुजूर की सुन्नत व सीरत पे गुजारने की तौफीक दे दे। आका से के दामन से लिपट जाएं, हमें तौफीक दे कि तेरे दीन को जिंदा कर सकें, हमारे कल्ब और रूह जिंदा हो तेरे इश्क और मोहब्बत से, फिर हमारी काविशों से और तेरी मदद से दीन जिंदा हो। इस तरीके मिनाजुल कुरान की मदद कर, इन खुदाम की मदद कर जो तेरा और तेरे महबूब का नाम इस उजड़े दियार में लेते हैं।
میرے مولا جو تیرے بننے کا دعویٰ کرتے ہیں، تیرا نام الاپتے ہیں، تیرا ترانہ الاپتے ہیں، گھر گھر جاتے ہیں، تیری بات سناتے ہیں، تیرے محبوب کا پیغام سناتے ہیں، مولا تو ان کی مدد کر، انہیں طاقت دے، انہیں ہمت دے، انہیں توفیق دے، ان کے کام کو قبول فرما، قبول فرما۔ وہ بیٹیاں، وہ مائیں، وہ بہنیں، وہ منہاج القرآن ویمن لیگ، وہ بیٹیاں بچیاں میرے مولا گھروں کو چھوڑ کر اس دیار میں، اس ماحول میں، یہ بیٹیاں لوگوں کے تانے سنتی مگر تیری بات کرتی ہے مولا، تو کرم کر دے، ان کی عنایت کر دے، ان کی دنیا اور آخرت سنوار دے، ان کے اچھے اسباب کر، تو ان کا محافظ بن، نگہبان بن، انہیں خیرات دے۔ یہ جوان بیٹے، یہ MSM، یہ یوتھ لیگ، یہ منہاج القرآن، یہ عوامی تحریک، یہ علماء کونسل، یہ یونیورسٹی، یہ طلبہ، یہ جامعہ گرلز کالج کے بچے، یہ رفقا، پوری دنیا کی تنظیمات، منہاج القرآن کی کارکنان جو اپنی کمائی تیرے کام پر لٹاتے ہیں، قربانی دیتے ہیں، میرے مولا تو ان کا ہو جا، ان کا ہو جا، ان کی خدمت قبول کر لے، ان کی قربانی قبول کر لے، ان کی اولادوں میں حیا پیدا کر، ان کی اولادوں میں نسلوں میں دین رکھ، ہم سب کی اولادوں میں دین دے، ایمان دے، نسلوں میں ایمان کا نور رہے اور تیرے فضل کا سایہ رہے میرے اللہ، تیرے فضل کا، تیری مدد و نصرت کا سایہ رہے۔ ہمیں کبھی تنہا نہ چھوڑ، مظلوموں کی مدد کر، ماڈل ٹاؤن کے شہیدوں کی مدد کر، ظالم دندلاتے پھرتے ہیں مولا، کب گرفت ہوگی مولا کرم کر، مظلوموں کی مدد کر، کمزوروں کی مدد کر، تیری مدد کا انتظار ہے اللہ، تیری مدد کا انتظار ہے۔ اے مظلوموں کے رب، اے زخمیوں کے رب، اے محروموں کے رب، اے کمزوروں کے رب، اے رونے والوں کے رب، پکارنے والوں کے رب، ان کی پکار سن لے، پورے پاکستان پہ کرم کر، پاکستان کے ہر شہری پہ کرم کر، پورے عالم اسلام پہ کرم کر، امت مسلمہ کے ہر فرد پر کرم کر، ہر طرف اسلام کی شادابی کر، آبادی کر، اور تیرا کرم و اسلام کا عروج دے، امت مسلمہ کو عزت دے، دین اور اسلام کے جو عالمی دشمن ہیں اور ملک کے اندر جو انسانیت کے غریبوں کے دشمن ہیں، مولا ان کی خبر لے، ان کا مواخذہ کر، اسلام کی حفاظت فرما، ہمیں توفیق دے، ہم تیری توفیق سے، تیری توفیق کی خیرات مانگتے ہیں، اور یہ ساری کاوشیں قبول فرما، یہ چمن ہرا بھرا رہے، یہ ہمیشہ سدا سلامت رہے، ہمیشہ اس چمن پہ بہار رہے مولا، یہ حضور کا گلشن ہے، آقا علیہ السلام کا گلشن ہے، اس پہ ہمیشہ بہار رہے، سدا بہار رہے، سدا سلامت رہے، اس پر کبھی پت جھڑ کا موسم نہ آئے، کبھی خزاں نہ آئے، اور تیرا کرم ہمیشہ بارش بن کے برستا رہے۔ بیماروں کو شفا کاملہ عطا فرما، ہر بیمار جو یہاں آیا ہے یا کوئی بیمار جو اس کے ہاں گھر میں اعزا میں ہے، سب کو شفا کی خیرات دے دے، آج رات شفا کاملہ کی خیرات دے دے، صحت کی خیرات دے دے، جو مقروض ہے اس کے قرض ادا کرنے کا سامان کر دے، جو پریشان حال ہے مولا آج کی رات اس کی پریشانی کو دور فرما دے، جس کے رزق میں تنگی ہے اسے کشادگی اور وسعت عطا فرما، تیرے خزانے جیسا ملوک اور بادشاہوں کا خزانہ نہیں مولا، تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں، کرم کر دے مولا، کرم کر دے، اپنے خزانے سے جھولیاں بھر دے، ان فقیروں کی منگتوں کی، یہ تیرے منگتے ہیں، تیرے محبوب کے منگتے ہیں مولا، ان پر کرم کر، ان کی جبینوں میں اپنی محبت کا نور دے، سجدوں کا نور دے، ان کی زندگیوں میں تقویٰ کا نور دے، ان کے دلوں میں اپنے عشق اور محبت کا نور دے، تقویٰ کا نور دے، ان ہماری نسلوں میں دین اور ایمان کو چلا، ان بچوں کی خیر، ان بچیوں کی خیر، ان جوان بیٹوں کی خیر، ان کے بلال حبشی کے عشق دے، سلمان فارسی کے عشق دے، ان بیٹیوں کو سیدہ زینب کا عشق دے اور سیدہ سکینہ کا تقویٰ دے، فاطمۃ الزہرا کی باندیاں بنا، سیدنا صدیق اکبر، سیدنا فاروق اعظم، سیدنا عثمان غنی، سیدنا علی شیر خدا، سیدنا امام حسین، امام حسن، ائمہ تھار اہل بیت، جمیع صحابہ کرام، جمیع تابعین، اتباع التابعین، سلف صالحین، اولیاء بزرگان دین، ان کا نقش قدم گے، ان کی اتباع دے، قدوۃ الاولیاء، تیرے ولی، تیرے محبوب سیدنا طاہر علاء الدین، ان کا صدقہ انہیں خیرات دے، داتا گنج بخش تیرے مقرب ولی علی حجویری، ان کا صدقہ انہیں خیرات دے، خواجہ اجمیر غریب نواز علی الہند کا صدقہ انہیں خیرات دے، قطب الدین بختیار کاکی صدقہ خیرات دے، نظام الدین اولیاء کا صدقہ خیرات دے،
بابا فرید الدین گنج شکر کا صدقہ خیرات دے، شاہ نقش بند کا صدقہ خیرات دے، شاہ سور ورد کا صدقہ خیرات دے، غوث العظم سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی کا صدقہ، اویس کرنی کا صدقہ، جنید بغدادی کا صدقہ، ابوبکر شبلی کا صدقہ، سری ساتقی کا صدقہ، معروف کرخی کا صدقہ، رابعہ عاشقہ کا صدقہ، تجھے تیرے سب عاشقوں اور عارفوں کا واسطہ، مولا اس عشق اور معرفت کی چنگاریاں ان کو بھی خیرات کر دے جو تقویٰ تو نے انہیں دیا، جو اپنی معرفت دی، اپنی محبت دی، قربت دی، اس کا حصہ مولا اس تحریک کو، اس مشن کو، اس حاضرین کو، اعتکاف کی بستی کو، اور جتنے وابستہ اور یہاں آنے والے ہیں سب کو بقدر کرم عطا فرما دے میرے مولا، کسی کو خالی نہ رکھ، جو ہم سب کے لیے خیر ہے مولا مقدر فرما، جو ہمارے لیے شر ہے اس سے سب کو محفوظ و مامون فرما۔ یہ خیر سلامتی سے ہر سال آئیں، سلامتی سے جائیں، پھر پلٹ کے آئیں، بڑھتے جائیں، تیرا پیغام عشق اور دعوت کونے کونے میں لے کے جائیں، اور لے جانے والوں کی تو حفاظت کر، قبولیت دے، اپنا کرم کر۔ اللہ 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 اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔